अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारत में कोरोना वायरस ने बहुत ही कोहराम मचाया हुआ है। भारत में कोरोना वायरस की वजह से बहुत ही तेजी से अमवात हो रही हैं और अस्पतालों में मरीजों का इतना रश पड़ा है कि लोग सड़क पर मर रहे हैं। इसके अलावा भारतीय पुलिस ने भी और भारतीय हुकूमत ने भी पाकिस्तानी हुकूमत से इल्तमास की है, गुजारिश की है, दरख्वास्त की है कि अपने रब से हमारे लिए दुआएं करें, क्योंकि आपका माहे मुकद्दस चल रहा है, मुकद्दस महीना चल रहा है और सुना है कि इस महीने में की गई दुआ रद्द नहीं होती। तो आप सब से गुजारिश है कि हमारे लिए अपने रब से खसूसी दुआएं करें कि इस मुश्किल वक्त को अल्लाह पाक हमसे खत्म कर दे, वबा को खत्म कर दे और हमें सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए। भारतीय पुलिस वाले भी अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने पर मजबूर हो गए। भारतीय पुलिस की तरफ से कोरोना की सूरत हाल में नमाज के बाद खसूसी दुआ की अपील के बाद एक और वीडियो वायरल होती है, जिसमें भारतीय पुलिस के अहलकार बर्तन बजाकर अपने साथियों को मशहूर कवाली सुना रहे हैं। भर दे झोली मेरी या मोहम्मद, ये वाली कवाली पढ़कर अपने तमाम अहलकारों को सुना रहे हैं। वीडियो ने वायरल होते ही भारत और पाकिस्तान में धूम मचा दी। आप वीडियो के मनाजिर भी देख सकते हैं। से तेरे न जाए सवाली, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। खोजते तुझको देखा, दे न दिल की, दर से तेरे न जाए सवाली, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। और दूसरी तरफ हिंदू पंडित ने इजलास में कहा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर एक ही कलमे में सारी बातें लिख दी। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इंडियन पंडित की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। पंडित की आंखों में आंसू आ गए। इजलास के मनाजिर वीडियो में देख सकते हैं। एक ही कलमे में कुरान शरीफ के अंदर सारी बातें लिख दी। नहीं है इबादत के सिवा और कोई दूसरा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल अल्लाह। इसके अलावा भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तानी हुकूमत से दरखास्त की कि हमारे लिए अपने रब से दुआएं करें कि हमसे इस मुश्किल वक्त और मुसीबत को खत्म कर दे, हमें इस मुसीबत से निजात दे। इंडिया में कोरोना ने तबाही मचा दी है। ऑक्सीजन कम होने की वजह से लोगों की अमवात शिद्दत से हो रही हैं। लोग सड़कों पे आ गए हैं। ऑक्सीजन की कमी से डॉक्टरों ने भी इलाज करने से मना कर दिया। इंडिया के अस्पताल मरीजों से भरे पड़े हैं। लोग सड़कों पे जलीलो ख्वार हो रहे हैं। आखिरकार हिंदुओं ने भी मान ही लिया कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के सिवा कोई भी उनकी मदद नहीं करेगा। इसीलिए उन्होंने मुसलमानों से खसूसी दुआ करने को कहा कि अपने रब से दुआ करें कि ये वबाई मर्ज हमसे खत्म हो जाए। तो आप सब से गुजारिश है, भारत के लिए इंसानियत की हैसियत से दुआएं करें, अल्लाह से दुआ करें और सच्चे दिल से करें। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम इस माह मुकद्दस के सदके हमारी दुआओं को सुनेगा, कबूल करेगा और हम सब के गुनाहों को मुआफ फरमाकर इस वबाई बीमारी को खत्म करेगा। ये वबाई बीमारी भी लोगों के गुनाहों की कसरत की वजह से है। तो आप सब से गुजारिश है कि तौबा इस्तगफार का विर्द करें। मैं अपनी हर वीडियो में बता रही हूँ कि तौबा इस्तगफार का ज्यादा से ज्यादा विर्द खुद भी करें और तमाम लोगों के साथ शेयर भी करें, ताकि तमाम लोग ज्यादा से ज्यादा तौबा इस्तगफार करें, अपने गुनाहों
کو معاف کروائے, بخشش اللہ سے مانگے اور یہ مشکل وقت بھارت سے بھی ختم ہو اور جو پاکستان میں تھوڑا بہت مسئلہ ہے یہاں سے بھی ختم ہو جائے. تو آپ سب نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے. مسلمانوں سے گزارش ہے کہ جب سحری کریں یا افطاری کریں تو اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کریں, کیونکہ افطاری سے پہلے کی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. افطاری سے پہلے آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے. اول آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعائیں کریں. انشاءاللہ وہ دعا آپ کی سیدھی عرش معلا پہ جائے گی اور آپ جو بھی دعا مانگیں گے فرشتے آپ کی دعا پہ آمین کہیں گے, یعنی آپ کی دعا بارگاہ الہی میں ضرور قبول ہوگی. فرشتے خود اللہ سے سفارش کریں گے کہ مولا تیرا روزے دار بندہ تجھ سے مانگ رہا ہے, اسے عطا کر دے. جب آپ نے افطاری کرنی ہے تو افطاری سے 2 یا 3 منٹ پہلے یا 1 منٹ پہلے ہی آپ اللہ سے دعا کریں. انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کریم آپ کی ہر دعا کو سنے گا, قبول کرے گا, آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا. بھارت میں صورتحال سنگین ہے. تیماردار اپنے مریضوں کی زندگیوں کی بھیک مانگنے پر مجبور ہیں. دلی میں ہسپتالوں کے باہر دل دہلا دینے والے مناظر ہیں. لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ ہسپتال کا عملہ تعاون نہیں کر رہا. آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں. ماسک لگا جا, آجا آجا, کیا کریں ہم, اوپر بھی نہیں جانے دے رہے کہ ہمیں پی پی کٹ ڈالا, ہم کیئر کر لیں گے. یہاں لے کے آئی, انہوں نے پتا نہیں کیا کتنی دیر تک تو ایڈمٹ ہی نہیں کیا, علاج ہی نہیں کرا. میرے پاس موبائل دے رکھا تھا, وہ فون بھی نہیں ریسیو ہو رہا, اور آج کال آ گیا کہ وہ ختم ہو گیا. میں 2 گھنٹے مجھے یہاں 8 بجے سے میں یہاں آیا ہوں اور دیکھ لو 2-2.5 گھنٹے ہو گئے, ابھی 1 گھنٹہ اور نمبر نہیں میرا آنے کا. تو ہمارے پاس تو چلو گاڑی ہے, میں اس میں بیٹھا ہوں, جس کے پاس گاڑی نہیں ہے وہ کہاں بیٹھے گا بیچارے. تو مناظر دیکھنے کے بعد میری آپ سب سے گزارش ہے, تمام مسلمانوں سے گزارش ہے, جو لوگ پاکستان میں دیکھ رہے ہیں یا انڈیا میں دیکھ رہے ہیں, جہاں جہاں سے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں, ان سب سے گزارش ہے کہ انڈیا والوں کے لیے خصوصی دعائیں کریں کہ اللہ پاک اس مشکل وقت کو, اس وبائی بیماری کو ان سے ختم کر دے, انہیں صحت و تندرستی والی زندگی دے, خوشحالیوں والی زندگی عطا کرے اور انہیں صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے. تو میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں, آپ سب سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کا ورد کریں. جو لوگ انڈیا میں میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ روزانہ کثرت سے توبہ استغفار کا ورد کریں. اس کے علاوہ میرے چینل پہ ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے, تمام بیماریوں سے یعنی وبائی وائرس سے محفوظ رہنے کے لیے میں نے وہ ویڈیو بنائی ہے. میرے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو دیکھیں اور اس وظیفے پر عمل بھی کریں, اور پھر مجھے کامنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو اس وظیفے سے کتنا فائدہ ہوا ہے. مجھے یقین ہے کہ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمت آپ پر موسلا دار بارش کی طرح ضرور برسے گی, اور اللہ پاک ایسی ہوا کوئی چلا دے گا جو کورونا جیسی وبا کو اڑا کے لے جائے گی. کوئی ایسی بارش برسائے گا جس کی وجہ سے کورونا جیسا وائرس اس بارش میں دھل جائے گا. اللہ پاک اپنے سینیٹائزر کی ایسی کوئی بارش برسائے گا جس کی وجہ سے تمام بھارت کے لوگ اور تمام انسانیت جو ہے جہاں بھی وبا پھیلی ہے اس کو ختم کر دے گا. اور جب اللہ کی رحمت آپ پر موسلادھار بارش کی طرح برسے گی تو کوئی بیماری, کوئی پریشانی, غم نہیں رہے گا, ہر مشکل آسانی میں بدل جائے گی. اللہ بڑا ہی غفور رحیم ہے, رحم کرنے والا ہے, وہ رحم ضرور کرے گا. میرے اس میسج پر خود بھی عمل کریں اور دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس میسج سے مستفید ہو سکیں, میری ان باتوں سے مستفید ہو سکیں, آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.